الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم جماعت احمدیہ یو کے کا جلسہ سالانہ کا دنیا کو بڑا انتظار رہتا ہے، کیونکہ جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں بھی بتایا تھا کہ اس کی مرکزی حیثیت ہے یہاں خلافت کی وجہ سے، اور پھر جغرافیائی صورت کی وجہ سے دنیا کی اکثریت یہاں کے جلسے کے پروگراموں سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتی ہے. یوں تو جرمنی اور یورپ کے بعض ممالک بھی وقت کی لائن کے لحاظ سے اس کے قریب ترین ہیں، لیکن لندن کے وقت کا اندازہ دنیا کو زیادہ ہے یا آسان سمجھا جاتا ہے، کیونکہ ایک لمبا عرصہ انگریزوں نے دنیا کے بہت سارے ممالک میں حکومت بھی کی. پھر لندن ایک ایسی ہب ہے جہاں لوگوں کا آنا بھی آسان ہے، نسبتاً آسانی سے آ جاتے ہیں. اور پھر یہ بھی اس اہمیت ہے یہاں کی کہ اس آسانی سے آنے کی وجہ سے بین الاقوامی نمائندگی بھی یہاں زیادہ ہوتی ہے. بہرحال یو کے کی جلسہ سلانے کی اہمیت اپنی جگہ واضح ہے، اور ہم نے دیکھا گزشتہ دنوں اتوار کو یہ جلسہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے بخیر و خوبی اپنے اختتام کو پہنچا الحمدللہ. جلسے کے بعد کے خطبے میں میں عموماً دو مضامین کا ذکر کرتا ہوں. ایک تو شکر گزاری کا مضمون ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری بھی ہوتی ہے اور کارکنوں کے لیے بھی شکریہ کا اظہار کیا جاتا ہے. دوسرے بعض کمیوں اور کمزوریوں کی طرف نشاندہی کی جاتی ہے، جن کی بارے میں جلسے کے دوران پتہ لگتا ہے. تاکہ آئندہ کے لیے بہتر صورتحال پیدا ہو سکے، ان کمزوریوں کو دور کیا جا سکے. جہاں تک خدا تعالیٰ کی شکر گزاری کا سوال ہے، اس سال میں تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہر جگہ جماعت کو ایسے مواقع مہیا فرمائے جن سے احمدیت یعنی حقیقی اسلام کا پیغام دنیا کے کونے کونے میں اور ایسے طبقے میں جہاں اسلام کا حقیقی پیغام پہنچانا مشکل نظر آتا ہے، وہاں بھی احمدیت کا پیغام پہنچانے کی جماعت کو توفیق ملی. اور میرے مختلف ممالک کے دوروں کے دوران اللہ تعالیٰ کے فضل کے نظارے ہم نے دیکھے، جن کا ذکر میں دوروں کے دوران اور اس کے بعد کے خطبات میں کر چکا ہوں. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں اور انعاموں کا سلسلہ اس سال ایک نئی شان سے یورپ میں بھی اور افریقہ میں بھی، امریکہ میں بھی اور انگلستان میں بھی ہمیں نظر آیا.
اور جماعت احمدیہ برطانیہ کے جلسے میں بھی ہر ایک نے مشاہدہ کیا، محسوس کیا اور ان فضلوں کو حاصل کرنے والے بھی بنے. ہر دن اور ہر موقع شکر گزاری کی نئی راہیں ہمیں دکھاتا ہے. بس ہمیں چاہیے کہ ان شکر گزاری کی راہوں پر چلنے والا بنے. ہر انعام اور فضل اللہ تعالیٰ کی جماعت کے لیے تائید و نصرت. ہمیں ہمیشہ شکر گزاری کی بھی نئی منزلیں دکھانے والا ہو. ہم اس شکر گزاری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے مزید انعاموں اور فضلوں کے وارث بننے والے ہوں. کہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ اگر شکر گزار بنو گے تو اور انعامات ملیں گے. فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم. اللہ تعالیٰ تو نوازتا ہے اور نوازنے کے موقع عطا فرماتا ہے. یہ انسان ہے جو ناشکری کی وجہ سے بعض دفعہ اللہ تعالیٰ کے انعامات سے محروم رہ جاتا ہے. بس یہ شکر گزاری بھی انسان کو ہی فائدہ دیتی ہے جو ایک مومن اللہ تعالیٰ کی کرتا ہے. اللہ تعالیٰ تو غنی ہے، بے احتیاج ہے، نہ ہی اسے کسی کی مدد کی ضرورت ہے، نہ ہی کسی انعام کی ضرورت ہے، نہ ہی بندوں کے شکریہ کی ضرورت ہے. وہ تمام تر دولتوں اور طاقتوں کا مالک ہے. بس ایسی ہستی کو ہماری شکر گزاری یا ہمارے شکر گزار ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ جب انسانوں پر اپنا فضل نازل فرماتا ہے تو یہ بھی دیکھتا ہے کہ وہ شکر گزار بھی ہوتے ہیں یا نہیں. اگر شکر گزار ہو جائیں تو فضل بڑھتے چلے جاتے ہیں. قرآن کریم میں مثلاً حضرت سلیمان کے حوالے سے بھی اس کو اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے فضل کو دیکھ کر کہا کہ لے یبلو انی اشکر و امکفر و من شکر فانما یشکر لنفسه و من کفر فان ربی غنی کریم. تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں. اور جو شکر کرے وہ اپنی جان کے فائدے کے لیے ایسا کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو یقیناً میرا رب بے نیاز ہے اور صاحب اکرام ہے، وہی ہے جو فضل فرمانے والا ہے. بس یہ شکر گزاری انعامات لینے اور اعلیٰ خلق کے اظہار سکھانے کے لیے ہے. شکر کرو گے اور انعامات ملیں گے، تمہارے اخلاق بہتر ہوں گے. لیکن ایک دنیا دار انسان کی یہ بدقسمتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو خوشی اور انعامات کے وقت بھول جاتا ہے. پہلے یاد رہتا ہے اللہ، اور جب مل جائے تو بھول جاتا ہے. بعض دفعہ نفس کہتا ہے کہ یہ سب کامیابی تمہاری محنت کی وجہ سے ہوئی ہے، تمہاری اچھی پلاننگ کی وجہ سے ہوئی ہے، تمہارے کام کرنے والوں کی ٹیم کی وجہ سے ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک جگہ کہ وہ قلیلوں میں عبادی الشکور، یہ میرے بندوں میں سے بہت کم شکر گزار ہوتے ہیں. لیکن حقیقی مومن یقیناً اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوتا ہے. ہم احمدی جنہوں نے زمانے کے امام کو مانا ہے، ہم تو اللہ تعالیٰ کے ان بندوں میں ہیں جو خدا تعالیٰ کے شکر گزار ہیں. اور ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش جو جماعت احمدیہ پر ہو رہی ہے، یہ ہمیں یہ حوصلہ دلاتی ہے، تسلی دلاتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ان بندوں میں شامل ہیں من حیث الجماعت جو اللہ تعالیٰ کے فضلوں پر اس کے شکر گزار ہوتے ہیں.
ہر فضل پر الحمدللہ پڑھتے ہیں اور اس کامیابی کو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی طرف منسوب کرتے ہیں. میں نے اللہ تعالیٰ کے فضل سے افسران سے لے کر عام کارکن تک کئی ایسے مخلص دیکھے ہیں جو بڑے جذباتی انداز میں آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے اپنی کامیابی کو، کام کی بہتری کو اللہ تعالیٰ کے فضل کی طرف منسوب کرتے ہیں. بس جب تک ہم میں ایسے عبد شکور پیدا ہوتے رہیں گے، ہم عبد شکور بنے رہیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو برستا دیکھتے رہیں گے. ہماری زبانیں جب تک الحمدللہ کے الفاظ سے تر رہیں گی اور ہمارے دل اس کے فضلوں پر اس کے حضور سجدہ ریز رہیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کے انعاموں کے وارث بنتے چلے جائیں گے. بس ہر کارکن، ہر افسر اور ہر جلسہ میں شامل ہونے والا اور ہر احمدی اور ایم ٹی اے کے ذریعہ سے دنیا میں جلسے میں شامل ہونے والا ہر احمدی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے ترانے گائے، اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرتے ہوئے سجدہ ریز ہو جائے. جس خلوص سے ہمارے سجدے ہوں گے، ہم سجدے کرنے والے بنیں گے، شکر گزار ہوں گے، اسی قدر شدت سے اللہ تعالیٰ کے انعامات کی ہم پر بارش ہوگی، اسی تیزی سے ہمارے قدم ترقی کی طرف بڑھتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ کی صفات کا ہمیں ادراک ہوگا، ان کا فیض ہم پر جاری ہوگا اور یوں اللہ تعالیٰ کی حمد اور شکر کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ شکر کرنے والے نئے سے نئے نشانات دیکھتے ہیں. آج ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش اور نشانات کا سلسلہ جماعت احمدیہ ہی دیکھ رہی ہے، ورنہ جماعت احمدیہ کی مخالفت کی جو انسانی کوششیں ہیں اور جو عددی برتری ہمارے مخالفین ہم پر رکھتے ہیں، جو دولت کے ذخائر ہمارے مخالفین کے ہمارے پاس ہیں، جو وسائل ان کے ہیں، مالی وسائل، مادی وسائل، جس طرح حکومتیں ہمیں ختم کرنے پر کمر بستہ ہیں اور کوششیں کر رہی ہیں، جس طرح اللہ اور رسول کے نام پر بے علم عوام کو ہمارے خلاف بھڑکایا جاتا ہے، اور خاص طور پر پاکستان میں تو ان کی انتہا ہوئی ہے، گویا کہ اس وقت مخالفین احمدیت کوئی بھی دقیقہ نہیں چھوڑ رہے کہ احمدیت کو ختم کرنے کا. اگر اللہ تعالیٰ کا مسلسل فضل اور نشانات کا سلسلہ نہ ہوتا تو یہ دنیاوی کوششیں تو کب کی جماعت کو ختم کر چکی ہوتی. یہ کام عقل نہیں سمجھتے کہ اس زمانے میں یہی ایک شکر گزاروں کی جماعت ہے جو جب اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو دیکھتے ہوئے شکر گزاری کے جذبات سے سجدہ ریز ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو مزید کھینچ لگتی ہے، اور جب سجدے سے سر اٹھا کر ان فضلوں کو دیکھتی ہے تو دوبارہ حمد اور شکر کے جذبے سے سجدہ ریز ہو جاتی ہے. یہی اسوہ ہمارے آقا مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے پیش فرمایا ہے کہ اس طرح شکر گزاری کرو. اور پھر اللہ تعالیٰ جو نا ختم ہونے والے خزانوں کا مالک ہے اپنے انعاموں کو بھی اتارتا چلا جاتا ہے. بس یہ نا ختم ہونے والا سلسلہ ہے جو جماعت احمدیہ پر اللہ تعالیٰ کے فضل سے جاری ہے. کاش ہمارے مخالفین اس حقیقت کو سمجھ کر اللہ تعالیٰ سے مقابلہ کرنا چھوڑ دیں. اس سال اللہ تعالیٰ نے جو انعامات کی بارش کی ہے کس کس کا ذکر کیا جائے، کہاں سے وہ زبانیں لائیں
جو خدا تعالیٰ کی شکر گزاری کا حق ادا کر سکیں. حضرت مسیح علیہ السلام کا ایک فکرہ ہے کہ وہ زبان لاؤں کہاں سے جس سے ہو یہ کاروبار. بس یہ اللہ تعالیٰ کے لیے شکر گزاری کا حق ہم ادا تو نہیں کر سکتے, لیکن کوشش ضرور کر سکتے ہیں اور ہمیشہ کرتے چلے جانا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں اور انعاموں کو ہم حاصل کرنے والے بنتے چلے جائیں. اللہ کرے کہ نسلاً بعد نسلاً یہ اہم مضمون ہمارے ذہنوں میں رہے اور ہمارے عمل اس کا اظہار کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ کے فضلوں پر ایک سرسری سی نظر بھی ہم ڈالیں تو ایک لمبی فہرست شکریہ وصول کرنے کے لیے تیار کھڑی نظر آتی ہے ہمیں, یا ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ ہم شکریہ ادا کریں. کہیں رپورٹس سن کر اور پڑھ کر ہمیں جماعت کے تحت چلنے والے اسکولوں اور ہسپتالوں کی ترقی شکر گزاری پر مجبور کرتی ہے. کہیں ہمیں ہسپتالوں سے شفا پانے والے غریبوں کے پرسکون چہرے اور جماعت کے لیے دعائیہ الفاظ شکر گزاری کی طرف توجہ دلاتے ہیں. کہیں خدمت انسانیت کے تحت غریبوں کو پینے کا پانی مہیا ہونے پر غریب بچوں کے چہروں کی خوشی اللہ تعالیٰ کی حمد کی طرف لے جاتی ہے. 7-8 سال کے ان بچوں کی خوشی جو اپنے گھروں کے استعمال کے لیے 2-3 میل سے پانی لاتے تھے, لیکن اب ان کو ان کے گھروں کے دروازوں پر پانی مہیا ہو گیا ہے اور جماعت کا شکر گزار ہوتے ہیں, اور پھر جماعت اس بات پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوتی ہے. کہیں جب ہم جماعتی ترقی کی رپورٹ سنتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کو عطا ہونے والے مشن ہاؤسز اور مساجد پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہوتے ہیں. کہیں ہم ایمان میں ترقی کے حیرت انگیز واقعات سن کر اللہ تعالیٰ کی حمد کرتے ہوئے اس کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں. کبھی ہم تکمیل اشاعت دین کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہیا کردہ نظام اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہوتے ہیں کہ اس زمانے میں اس نے جماعت کو کیسی کیسی سہولتیں مہیا فرما دی ہیں جن کا تصور بھی آج سے 20-30 سال پہلے ممکن نہیں تھا. کبھی ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و تعریف اس بات پر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر سال کوئی نہ کوئی نیا ملک عطا فرما رہا ہے جہاں احمدیت کا پودا لگ رہا ہے, اور ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس الہام کے پورا ہونے کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے مصداق بن رہے ہیں کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کناروں تک پہنچاؤں گا. کبھی ہم لاکھوں کی تعداد میں سعید روحوں کو احمدیت قبول کرنے پر سجدہ شکر بجا لا رہے ہوتے ہیں کہ ایک طرف تو مخالفین نے طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے, لیکن انہی میں سے ایسے لوگ بھی پیدا ہو رہے ہیں جن میں سے قطرات محبت ٹپک رہے ہیں, اور وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے عاشق صادق پر بھی درود بھیج رہے ہیں. کوئی ظلم اور مخالفت انہیں حق قبول کرنے سے نہیں روک سک رہی. پھر جلسے کی حاضری کا خوف تھا اس سال کہ شاید گزشتہ سالوں کی نسبت نصف حاضری ہوگی کیونکہ اسکول کھل گئے تھے, مصروفیت ہو گئی تھی, والدین بھی نہیں آ سکتے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی فضل فرمایا اور ہمیں شرمندہ کیا کہ تم جماعت کے افراد کے اخلاص و وفا کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہو. بس کس کس طرح اللہ تعالیٰ کا ہم شکر کریں. ہر کارکن اور ہر شامل ہونے والا اس بات پر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہے کہ جلسہ ہر لحاظ سے کامیاب رہا, بلکہ بعض تو مجھے لکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ گزشتہ سالوں کی نسبت زیادہ بہتر لگا ہے اور ہر لحاظ سے زیادہ بہتر لگا ہے. بس یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ یہ سب کچھ دیکھ کر ہم عبد شکور نہ بنیں, اور پھر اس بات پر
پر اس بات پر بھی ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں کہ عمومی طور پر ہر شامل جلسہ صحت کی حالت میں رہا اور خیریت سے اپنے اپنے گھروں کو واپس پہنچا. یہ تو چند باتیں میں نے بیان کی ہیں, ان کی تفصیلات میں جاؤں تو کافی وقت چاہیے, اس کے لیے صفحات کے صفحات بھر سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے فضل ہو رہے ہیں ہم پر. غرض کہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا ایک سلسلہ ہے جو ہمیں شکر گزاری پر مجبور کرتا ہے, ہمیں شکر گزاری کا ادراک عطا کرتا ہے. یہ تو شکر گزاری کا وہ مضمون ہے جو انتظامیہ کے لیے بھی ہے, کارکنوں کے لیے بھی ہے, اور ہر شامل جلسہ کے لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بنے, اگر اس کا حقیقی عبد اور اس کا حقیقی بندہ بنے. جلسے کے دنوں میں ایک ایسا سلسلہ بھی چلتا ہے جو بندوں کو بندوں کا شکر گزار بنانے والا بھی ہوتا ہے اور ہونا چاہیے, اور اس میں کارکنان اور کارکنات جو جلسے کے کام کر رہے ہوتے ہیں وہ شامل ہیں, جن میں مختلف شعبہ جات کے کارکنان ہیں جو ہمارے مہمانوں کے لیے رہائشی سہولتیں مہیا کرتے ہیں, نہانے دھونے کی سہولت بھی مہیا کرتے ہیں, ٹرانسپورٹ کی سہولت بھی مہیا کرتے ہیں, کھانے پکانے کی سہولت بھی مہیا کرتے ہیں, کھانا کھلانے کی سہولت بھی مہیا کرتے ہیں, کھانے کے بعد کی پھر صفائی کا انتظام ہے اس کی سہولت مہیا کرتے ہیں, حفاظت کے انتظام کرتے ہیں, اس کے لیے خدام الحمدی ہر وقت مستعد رہتی ہے. اس مرتبہ مجھے نئے آنے والے مہمانوں کے علاوہ, جن میں غیر جماعت اور بعض ملکوں کی بڑی شخصیات بھی تھیں, ہر سال آنے والے بعض مہمانوں نے بھی بتایا کہ عمومی طور پر جلسہ سلانے کا انتظام گزشتہ سال کی نسبت بہت بہتر تھا. اس پہ ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بھی ہیں اور ان کارکنوں کے بھی شکر گزار ہیں جنہوں نے اس کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کیا. کافی بہتری مختلف شعبہ جات میں اس سال آئی, بس یہی چیز ہے جو ہمارا خاص نشان ہونی چاہیے کہ ہمارے انتظام میں ہر سال بہتری ہو. انسانی کاموں میں کبھی یہ ضمانت نہیں دی جا سکتی کہ اس میں 100% پرفیکشن آ جائے گی, درستگی آ جائے گی, بہترین ہو سکتے ہیں 100%, سوائے اور کوئی انسان بھی 100% کامل نہیں ہو سکتا سوائے ایک انسان کے جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. کوئی ایسا انسان پیدا نہیں ہوا جو انسان کامل ہو, لیکن آپ بھی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دینی معاملات میں تو کامل بنایا ہے, ان دنیاوی معاملات میں نہیں جن میں اس نے میری رہنمائی نہیں فرمائی. بس ایک انسان ہونے کی وجہ سے ہمارے کاموں میں کمیاں اور کمزوریاں تو ہوں گی, لیکن ہم اگر ان کمزوریوں اور کمیوں کی اصلاح کے لیے تیار رہیں تو پھر ہمیشہ بہتری کی طرف ہمارے قدم بڑھتے رہیں گے. دنیا کو تو ہماری کوششیں یا ہمارے کام بہت اعلیٰ معیار کے لگتے ہیں, لیکن ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ بہتری کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے. نائجیریا سے آئے ہوئے ایک چیف نے مجھے کہا کہ ان حالات میں جس طرح جلسے کا ایک عارضی انتظام ہوتا ہے, پورا شہر بسایا جاتا ہے, اس سے زیادہ بہتری اور ہو ہی نہیں سکتی تھی, لیکن ہم اس بات پر اس مہمان کے شکر گزار تو ضرور ہیں اور اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کرتے ہیں کہ محض اور محض اس کے فضل سے مہمان ہم سے خوش گیا ہے. لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہماری انتہا تھی جو ہم نے حاصل کر لی. ہماری کوشش تو خوب سے خوب تر کی تلاش میں ہوتی ہے اور ہونی چاہیے. اس مرتبہ غیر ملکی مہمانوں کو, جن میں ایک کثیر تعداد غیر جماعت مہمانوں کی بھی تھی,
ان کو جامعہ احمدیہ یو کے کی نئی عمارت میں ٹھہرایا گیا تھا، بجائے کرائے پر جگہ لینے یا ہوٹل کا انتظام کرنے کے۔ جامعہ احمدیہ یو کے کی نئی عمارت بھی چند ماہ قبل ہی نئی خریدی گئی ہے، علاوہ وسیع رہائشی انتظام کے اس عمارت میں جگہ کے لحاظ سے بھی بہت خوبصورت مقام پہ ہے، پہاڑوں کے اوپر اور جنگل میں گھری ہوئی ہے۔ جو باہر سے آنے والے ہیں ان کو میں کہا کرتا ہوں عموماً کہ جا کے دیکھو، یہ اچھی ایک جماعت کی پراپرٹی بنی ہے، لیکن آبادی کے قریب بھی ہے۔ جو بھی یہ جگہ دیکھتا ہے تعریف کی بغیر نہیں رہتا۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک انعام ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس سال جماعت پر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے غیر معمولی طور پر کم قیمت پر یہ جگہ ہمیں مل گئی۔ یہ جگہ جو تھی ہوٹل کے طور پر اور اسی طرح مختلف کانفرنس کے لیے بھی استعمال ہوتی تھی، اس لیے ہمارے رہائش کے مقصد کو بھی اس نے باسن طریق پر پورا کیا۔ بہرحال ہمارے تمام غیر جماعت معزز مہمان، جن میں بعض ملکوں کے وزیر بھی شامل تھے، یہاں ٹھہرے اور انتظام اور جگہ کی بڑی تعریف کی۔ ان معزز مہمانوں نے اپنے تاثرات میں مجھے یہ بھی کہا کہ ایک بچے سے لے کر جو جلسہ گاہ میں پانی پلا رہا تھا، بڑے تک ہر ایک کو میں نے یا ہم نے خدمت پر کمر بستہ اور خوش مزاج دیکھا۔ تو یہ ان لوگوں کے تاثرات ہیں، کارکنان کو بھی ان مہمانوں کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے ان کی صرف اچھائیاں دیکھی ہیں۔ ہر ایک میں کچھ نہ کچھ کمزوریاں تو ہوتی ہیں، لیکن یہ بھی مہمانوں کی وسعت حوصلہ ہے کہ انہوں نے اپنے میزبانوں کا شکریہ اصل رنگ میں ادا کیا۔ اور شکریہ کے انتہائی جذبات کے ساتھ اظہار کیا ہے۔ ہمیشہ کی طرح غیر جماعت مہمان ہمارے نظام، جلسہ کے ماحول، لوگوں کے حسن سلوک سے بہت متاثر ہوتے ہیں، اس سال بھی ہوئے ہیں۔ اس کے لیے بھی جہاں اللہ تعالیٰ کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے، میں بھی کرتا ہوں اور ہر احمدی کو کرنا چاہیے، وہاں کارکنان کا بھی شکریہ ادا ہر شامل جلسہ کو کرنا چاہیے، میں بھی ان کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے رات دن ایک کر کے اس جلسے کے نظام کو خوب چلایا اور نبھایا۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو بہترین جزا دے۔ اسی طرح عمومی طور پر انتظامیہ کو اور ہر شامل جلسہ انتظامیہ کو ہر شامل جلسہ کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے جلسے کے مقصد کو سمجھا اور کارکنان اور انتظامیہ سے تعاون کیا تاکہ یہ سارا نظام خوبصورتی سے اور بغیر کسی بڑے مسئلے کے چلتا رہے۔ مہمانوں نے، عام مہمانوں نے اس مرتبہ جن باتوں کی عمومی تعریف کی ہے، وہ غسل خانوں وغیرہ کا صفائی کا بہترین نظام تھا۔ غسل خانوں میں گرم پانی کی سہولت بھی مجھے اکثر نے لکھا کہ بہت اچھی تھی، جس سے پہلے تو وہ گرمی میں بھی ٹھنڈے پانی سے نہاتے تھے اور سردی لگتی تھی، لیکن اس دفعہ ٹھنڈ کے باوجود گرم پانی کی وجہ سے اچھی طرح نہا سکے۔ جن کو اس مرتبہ اس پر خاص توجہ افسر جلسہ سلانہ نے دی تھی کہ صفائی کے نظام کے لیے ایک علیحدہ اور بہتر نظام قائم کی جائے۔ الحمدللہ کا یہ تجربہ جو انہوں نے کیا تھا وہ کامیاب رہا۔ دوسرے جلسہ گاہ میں آواز کی بھی عمومی طور پر لوگوں نے تعریف کی ہے۔ آواز پہنچانے کا نظام ایسا ہے جو انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اگر یہ صحیح نہ ہو تو جلسے پر آنے کا مقصد فوت ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ اور رسول کی باتیں سننے کے لیے لوگ آتے ہیں۔ اگر وہ نہ ہو تو پھر تو صرف شور شرابہ ہی ہوگا، ایک میلہ ہی ہوگا۔
مردوں کی طرف سے تو عمومی طور پر اس نظام کے تسلی بخش ہونے کی اطلاع ہی ہے مارکی کے مین حصے میں، گو عورتوں کی طرف سے مجھے ابھی تک کوئی شکایت تو نہیں پہنچی، لیکن عورتوں کے سیشن میں جب میں خود وہاں گیا ہوں تو سٹیج پر آواز پہنچنے کا نظام بہت خراب تھا، مجھے تو بالکل تلاوت یا نظم کی صحیح طرح سمجھ نہیں آئی. اس طرف آئندہ انتظامیہ کو توجہ دینی چاہیے. اسی طرح مردوں کے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے میں سے ایک شکایت مجھے آئی ہے کہ آواز صحیح نہیں اسٹیج پہ آ رہی تھی بعض تقاریر کی. گو اس شکایت کرنے والے نے یہ بھی لکھ دیا کہ شاید میرے کانوں کا قصور ہو، لیکن میرا خیال ہے کانوں کا قصور نہیں تھا، اسٹیج پہ بہرحال انتظام صحیح نہیں ہوتا. جس طرح مارکی کے باقی حصوں میں اچھی آواز پہنچانے یا مارکی سے باہر اچھی آواز پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے، اسٹیج پر بھی اچھی آواز کا انتظام ہونا چاہیے. اگر یہ انتظام نہیں کر سکتے تو پھر لوگوں کو، مرکزی نمائندوں کو، قریب 300 لوگوں کو اسٹیج پر بٹھایا جاتا ہے، یہ بھی نہ بٹھایا کریں، پھر وہ سامنے بیٹھ کے پھر سنیں اچھی طرح. اسی طرح بچوں کی مارکی میں ایسا انتظام ہونا چاہیے جو کم از کم ایک حصے میں ایسی اچھی آواز ہو کہ جو سننا چاہتے ہوں جلسہ بچوں کی مائیں وہ سن سکیں. عموماً یہ شکایت آتی ہے کہ بالکل آواز سمجھ نہیں آتی بعض دفعہ شور کی وجہ سے، حالانکہ لاؤڈ اسپیکر کی آواز بہتر اور اونچی کی جا سکتی ہے. اس کے لیے ٹیکنیکل مدد لینے کی جو ضرورت ہے اگر تو کسی پروفیشنل سے لینی چاہیے. ضمناً یہ بھی ذکر کر دوں کہ کینیڈا کے جلسے پر آواز کے نظام سے میں نے توجہ دلائی تھی، تو عید کے موقع پر انہی حالوں میں جن میں جلسہ منعقد ہوتا ہے انہوں نے عید کا بھی انتظام کیا ہوا تھا، اور جو مجھے لوگوں کی طرف سے وہاں سے اطلاع آئی ہیں اور انتظامیہ کی طرف سے بھی، اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کے اس نظام میں بہت بہتری پیدا ہوئی ہے. تقریباً 90-95% وہ سب اس کی اصلاح ہو چکی ہے، صرف اس لیے کہ کہنے کی وجہ سے انتظامیہ کی اس طرح توجہ پیدا ہوئی جو پہلے پیدا نہیں ہو رہی تھی. انہوں نے بہتر پروفیشنلز کے ذریعے سے اس دفعہ کام کروایا اور اس کو فائدہ ہوا. بس آواز کا ایک بہت اہم شعبہ ہے، آواز کی کوالٹی پر بھی ہمیں بہت زور دینا چاہیے اور کبھی بھی اس پر کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. معمولی سی کمی کو بھی دور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پہلے میں کینیڈا کا اس لیے ذکر کر دیا کہ دو دفعہ ان کا ذکر خطبوں میں آ چکا تھا، جس کی وجہ سے انسامیہ کافی پریشان تھی. تھوڑی سی اچھا کام کیا تو ان کی تعریف بھی ہو جانی چاہیے. کھانے کا نظام بھی عموماً بہت اچھا رہا، لیکن بعض دفعہ کھانا لیٹ ہو جاتا رہا جو میری اطلاع ہے. ایک ہی اپنے کھانا کھا لیا تو دوسرے لوگوں کے آنے سے کے بعد کھانا آنے میں دیر ہو گئی، تقسیم میں دیر ہو گئی، تیار نہیں تھا، یہ جو بھی وجہ تھی. اس کو طرف افسر جلسہ سلانا کو اس بارے میں تحقیق بھی کرنی چاہیے کیوں ایسا ہوا، اور توجہ بھی دینی چاہیے. کھانا کھلانے والے تو اسی وقت ہی کھانا کھلا سکتے ہیں، مہمان نوازی کا حق ادا کر سکتے ہیں جب ان کے پاس کھلانے کو بھی کچھ ہو. بیچارے نوجوان کارکن بعض دفعہ اس کمی کی وجہ سے خود بھی شرمندہ ہو رہے ہوتے تھے مہمانوں کے سامنے. اسی طرح کھانا کھلانے کی مارکی کی شکایت تو نہیں آئی، لیکن ایک دن میں خود چیک کرنے چلا گیا تھا ایک کھانے کے وقت میں، اور وہاں میں نے دیکھا کہ رش کے وقت وہ مشکل لوگ کھڑے ہو کر کھانا کھا رہے تھے، ایک دوسرے اس میں بالکل پھنسے ہوئے تھے، جگہ تنگ تھی. اور اس تنگ جگہ کی وجہ سے بعض دفعہ سالن وغیرہ بھی دوسروں کے کپڑوں پر گرنے کا احتمال ہوتا ہے، جو جہاں شرمندگی کا باعث بنتا ہے ایک فریق کے لیے، وہاں بعض دفعہ بدمزگیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں. اس لیے انتظامیہ اس کو نوٹ کرے اور آئندہ کے لیے کھانے کی مارکی بڑی ہونی چاہیے، میزوں کا فاصلہ زیادہ ہونا چاہیے. ایسی بچت جس سے مہمان کو تکلیف ہو اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے، نہ ایسی بچت کرنی چاہیے. لجنہ کی طرف سے عمومی طور پر تو بڑی اچھی رپورٹ ملی ہے، لیکن لجنہ کی مہمان نوازی کا ایک شعبہ خاص طور پر وہ جو تبشیر کے زیر انتظام تھا اور ایک لحاظ سے مرکزی تھا، لوکل مقامی لجنہ کا نہیں کہا جا سکتا،
اس کے متعلق مجھے رپورٹ ملی ہے کہ یہاں غلط قسم کی سختی کی گئی اور بدتمیزی کی گئی ہے جو غیر ملکی مہمانوں سے کی گئی، عربوں سے خاص طور پر یہ شکایت ملی ہیں۔ کھانا ڈالنے کے لیے آنے والوں کو اچھا سلوک نہیں کیا گیا، دعوت والے دن میں جو تبشیر کی دعوت ہوتی ہے۔ سنگاپور سے ایک مہمان آئی تھی، اس وقت پہنچی تھی یا کسی اور وجہ سے، ان کے ہاتھ میں بیگ تھا، ویلر تھا، تو ان سے وہ سلوکی کی گئی۔ اگر آرام سے بھی سمجھایا جا سکتا تھا، اگر روکنا تھا تو شریفانہ طریقے سے کہا جا سکتا تھا کہ اندر نہ لائے یا ایک جگہ رکھ دیں، لے کے رکھا جا سکتا تھا۔ تو بہرحال اس میں جلسہ سلانہ کی انتظامیہ سے زیادہ تبشیر کی انتظامیہ قصور ہے، اس لیے ان کو بھی اس بارے میں ان لوگوں سے معافی مانگنی چاہیے اور استغفار کرنی چاہیے۔ عربوں میں خاص طور پر زبان کا مسئلہ ہوتا ہے، دوسروں میں بھی، سنگاپور، انڈونیشیا وغیرہ سے بھی آتی ہیں مہمان مرد عورتیں یا دوسرے ملکوں سے، ہر جگہ جہاں زبان کا مسئلہ ہے وہاں بڑی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک یہ شکایت جو پہلے بہت زیادہ ہوتی تھی، اس دفعہ تو اکا دکا ہی ہے، کہ جب بعض مائیں اپنے بچوں کو مین مارکی میں لے آتی ہیں تو بجائے اس کے کہ ماؤں کو روکا جائے، بچوں کو پکڑ کے گھسیٹ کر باہر لے جایا جاتا ہے۔ جو ڈسپلن قائم کرنے والی عورتیں ہوتی ہیں، جو یہ نہایت غلط طریق ہے، تمام عمر کے لیے اس طرح بچے کو دہشت زدہ کرنے والی بات ہے، اور پھر اسی طرح جلسوں سے متنفر کرنے والی بات ہے۔ 5-6 سال کے بچے اگر مین مارکی میں آ بھی جائیں تو کوئی حرج نہیں ہے، عموماً اس عمر کے بچے شور نہیں کرتے، یا ماں باپ کہنے پہ اکا دکا ہوں تو قابو میں آ جاتے ہیں۔ خاص طور پر لڑکیاں تو کافی شرافت دکھاتی ہیں۔ بہرحال اگر پھر بھی ان سے شور سنیں تو آرام سے ماؤں کو کہیں کہ بچے کو لے کر باہر چلی جائیں، لیکن بچے پر ڈیوٹی والیوں کو کسی قسم کی سختی نہیں کرنی چاہیے۔ ہر حال میں ہر جگہ ہمارے اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ ہونا چاہیے۔ تمام متعلقہ شعبہ جات ان کمزوریوں کو کا پتہ کروائیں جو ان کے شعبوں سے متعلق تھیں، اور پھر ان کو نوٹ کریں، ریڈ بک میں نوٹ کریں، اور آئندہ کے لیے جب اگر آئندہ جلسہ سلانہ کا انتظامات کریں تو ان چیزوں کو پھر اپنے سامنے رکھیں، کیونکہ یہ ذرا ذرا سی بے احتیاطی جو ہے اچھے بھلے کاموں پر پانی پھیر دیتی ہے۔ اگر ترقی کرنی ہے تو سنجیدگی سے توجہ کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم نے یقیناً ترقی کرنی ہے، بس انتظامیہ کو اس طرح توجہ دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنیا سے جلسے کی مبارکباد کے جو خطوط مجھے آ رہے ہیں، ان میں ایم ٹی اے کارکنوں کے دنیا میں رہنے والے تمام احمدی بہت زیادہ شکر گزار ہیں کہ ان کی وجہ سے انہوں نے جلسے میں شمولیت اور باقی پروگرام دیکھے اور ان کو موقع ملا کہ وہ دیکھ سکیں۔ اس مرتبہ جلسے کی کارروائی کے علاوہ پروگرام ہوئے ہیں جلسے کے وقفے کے دوران میں، ان کے معیار اور نفس مضمون کی بھی لوگوں نے بہت تعریف کی ہے۔ میں نے تو نہیں دیکھے، لیکن میرا خیال ریکارڈنگ دیکھوں گا، کیونکہ کہتے ہیں بڑے متنوع قسم کے پروگرام تھے اور معیار بھی بہت اچھا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان تمام پروگرام بنانے والوں اور پروگرام میں شامل ہونے والوں کو جزا عطا فرمائے، جنہوں نے ان دنوں میں دنیائے احمدیت کو ایم ٹی اے کے ساتھ چمٹائے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ ایم ٹی ایل عربیہ بھی اپنے لائیو پروگرام دیتا رہا ہے، اس کا بھی بڑا اچھا اثر رہا۔ اس مرتبہ جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ ایم ٹی اے کو انٹرنیٹ کے ذریعے سے بھی وسعت دی گئی ہے، اور رپورٹس کے مطابق 3 لاکھ افراد سے زیادہ نے انٹرنیٹ کے ذریعے سے جلسے کا پروگرام دیکھا ہے۔ بہرحال مجموعی طور پر اللہ تعالیٰ کے بے شمار فضل اور احسانات ہوئے ہیں، جلسے کی برکات کو یہاں شامل ہونے والوں نے محسوس کیا جیسا کہ میں نے کہا، اور دنیا میں ایم ٹی اے انٹرنیٹ کے ذریعے شامل ہونے والوں نے بھی محسوس کیا۔ اللہ تعالیٰ ان برکات کو ہمیشہ بڑھاتا چلا جائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جو اس کے حقیقی شکر گزار ہوتے ہیں۔ یہ برکات
ہمیشہ رہنے والی ہوں، اور آئندہ سال کا جلسہ فلانا اس سے بھی زیادہ بڑھ کر برکات لانے والا ہو۔ دنیائے اسلام کے لیے بھی بہت دعاؤں کی ضرورت ہے آج کل، اسلامی ممالک اور امت مسلمہ کو بہت دعاؤں میں یاد رکھیں۔ یہ ایسے جال میں پھنس رہے ہیں اور پھنستے چلے جا رہے ہیں، جو اپنے لالچوں کی وجہ سے بھی، خود غرضانہ مفادات کی وجہ سے بھی، اور اسلام مخالف قوتوں کی وجہ سے بھی مسلمان امہ کو ہر لحاظ سے بے دست و پا کر رہا ہے، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ جان بوجھ کر فسادات کے مواقع پیدا کیے جاتے ہیں، جس سے مسلمان بجائے ایک صحیح رد عمل دکھانے کے غلط رد عمل دکھا کر اپنے اوپر اور مصائب سے ہیڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو ہر طرح سے محفوظ رکھے، بہت زیادہ دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ مسلم امہ کو بھی عقل دے کہ یہ بھی اس تعلیم کے مطابق عمل کرنے والے ہوں جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں بتائی ہے۔ نمازوں کے بعد میں کچھ جنازے بھی پڑھاؤں گا، ایک تو جنازہ حاضر ہے، وہ آ گیا ہے، جو مکرم ماسٹر ملک محمد اعظم صاحب کا ہے، جو تعلیم اسلام اسکول کے ریٹائرڈ ٹیچر تھے، آج کل شیفیلڈ میں تھے، 73 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ ان اللہ و ان الیہ راجعون۔ اور یہ اپنے رشتے کے چچا کی تبلیغ کی وجہ سے بڑی تحقیق کر کے انہوں نے 1960 میں ان کی قبول کی تھی، اور پھر بجائے سرکاری نوکری کرنے کے کوشش کر کے روا میں شفٹ ہوئے تاکہ جماعت کے اسکول میں ملازمت کریں۔ پہلے جماعت کے پرائمری اسکول میں رہے، پھر ہائی اسکول میں بطور استاد رہے، بہت نیک دعا گو، تہجد گزار، مخلص فضائی احمدی تھے۔ جماعتی عہدوں پر، مختلف عہدوں پر انہوں نے خدمت کی توفیق پائی ہے، اور اس وقت بھی شیفیلڈ میں یہاں آئے ہوئے تھے چند سالوں سے، اور وہاں سیکرٹری وسایا تھے۔ تبلیغ کا بھی شوق تھا، ان کی والدہ اور بھائی بھی انہی کی تبلیغ سے احمدی ہوئی تھے۔ روبہ کے ارد گرد بھی تبلیغ کے لیے جاتے تھے، اور اللہ کے فضل سے کئی پھالے انہوں نے حاصل کیے۔ تبلیغ کی وجہ سے ان کو مقدمات کا بھی سامنا کرنا پڑا، لیکن اللہ تعالیٰ نے بری فرمایا۔ حضرت مسیح علیہ السلام کی کتب کا بھی گہرا مطالعہ تھا، زبانی حوالے بھی کتنے بعض یاد تھے جو ضرورت کے حوالے ہوتے تھے۔ خلافت کے ساتھ محبت و عقیدت کا تعلق تھا۔ 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں ان کی یادگار ہیں، اور ان کے ایک بھائی ہمارے مبلغ سلسلہ بھی ہیں مانچسٹر میں، مکرم ملک محمد اکرم صاحب۔ دوسرا جنازہ ہے مکرم محمد نواز صاحب ابن مکرم احمد علی صاحب کا۔ یہ احمد علی صاحب نے 1950 میں، ان کے والد جو تھے نواز صاحب کے، احمد علی صاحب، 1950 میں حضرت حسانی کے ہاتھ پر انہوں نے بیعت کی تھی۔ ان پڑھ تھے لیکن بڑے فدائی تھے، بڑے مخلص تھے۔ ان کے والد محمد نواز صاحب پولیس میں بطور کانسٹیبل ڈیوٹی دیا کرتے تھے، اور بڑے جماعت سے ان کا بھی بچوں کا کافی تعلق ہے، اور غالباً خیال یہی ہے کیونکہ گزشتہ روز یہ کراچی میں اپنی ڈیوٹی پر تھے، موٹر سائیکل پر ڈیوٹی سے جا رہے تھے کہ نامعلوم 2 موٹر سائیکل سواروں نے آپ پر فائرنگ کر دی، سر میں گولیاں لگیں، جس سے موقع پہ شہادت ہو گئی۔ اللہ و انا الیہ راجعون۔ غالب خیال یہی ہے کہ جماعت کی وجہ سے، مخالفت کی وجہ سے ہوا یہ۔ اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کو بھی صبر و حوصلہ عطا فرمائے۔ محکمہ کے ساتھی بھی ان کے کام کی تعریف کیا کرتے تھے۔ ان کے 2 بیٹے اہلیہ اور 3 بیٹیاں ہیں، اللہ تعالیٰ مرحوم کے سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے اور درجات بلند کرے۔ تیسرا جنازہ غائب ہے، جو مکرمہ و مریم کوریابا صاحبہ، صدر لجنہ معلیٰ گیمبیا کا ہے۔ یہ جماعت احمدیہ گیمبیا کی بڑے عرصے سے صدر تھیں۔ 7 اور 8 اگست کی درمیانی رات ان کی وفات ہوئی۔ انا اللہ و انا الیہ راجعون۔ ایک ہفتہ قبل یہ شدید بیمار ہوئیں، اسپتال میں داخل تھیں، لیکن
جان پر نہ ہو سکیں. مرحوم علی او ایم با صاحب, مرحوم سابق مرحومہ علی او ایم با صاحب, مرحوم سابق نائب امیر جماعت احمدیہ گیمبیا کی اہلیہ تھیں, اور بڑا لمبا عرصہ ماں کے حالات کی وجہ سے ان کو اجازت ملی تھی کہ صدر کے طور پر کام کرتی رہیں, اس لیے 13 سال کا لمبا عرصہ ان کو صدارت کی توفیق ملی. ہر لحاظ سے لجنہ کو انہوں نے مضبوط کیا, اجتماعات کا آغاز کیا, بڑا آرگنائز کیا لجنہ کو انہوں نے, جماعت کی ہر خدمت پر لپیک کہنے والی تھیں, بڑی سادہ اور منتصر مزاج اور محنت کرنے والی خاتون تھی. ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ لجنہ مائلہ مالی قربانی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے, اور خود بھی بہت قربانی کرنے والی تھیں. اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے. جیسا کہ میں نے کہا, ان سب کا نماز جنازہ ادا کی جائے گی. ایک جنازہ حاضر ہے جو میں نمازوں کے بعد میں نیچے جاؤں گا نماز جنازے کے لیے. اب آپ یہیں مسجد میں رہیں اور جنازہ ادا کریں میرے ساتھ. الحمد للہ نحمد ونستعین ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.